अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। आप हैं इस वक्त ऑनलाइन स्टोरीज़ कॉर्नर पर और मैं हूँ अनम इकबाल, जो लेके आती हूँ आप सबके लिए किस्से, कहानियाँ और आप बीतियाँ। आज भी आपके सामने हाजिर हुई हूँ एक आप बीती लेकर। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और एक प्यारा सा कमेंट भी लाजमी करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दरवाज़ा खोलो शहरीन। बाहर सूरज आग बरसा रहा था। ये एक बड़ा घर था जिसके 3 हिस्से थे। दरवाजे के बीच वाली गैलरी इन तीनों मकीनों को जोड़े रखती थी। उसके दोनों ताया इन 2 पोर्शन में रहते थे और शहरीन की अम्मा के हिस्से में 2 मरले का पोर्शन आया था, जो एक कमरा, एक स्टोर, एक किचन और एक शेड बनाकर जगह दे दी गई थी। शहरीन, मेरी बेटी दरवाज़ा खोलो, अम्मा ने कुंडी खड़काते हुए ज़ोर से आवाज़ दी। शहरीन का एक ही भाई था जो कि अभी बहुत छोटा था और एक छोटी बहन ज़रीन थी जो कि 8वीं क्लास में पढ़ती थी और शहरीन बीए की स्टूडेंट थी। उसने अम्मा की आवाज़ सुनते ही भागकर दरवाज़ा खोला। बाहर अम्मा पसीने से भीगी खड़ी थी। उसने भागकर रूह अफ़ज़ा का शरबत बर्फ़ डालकर गिलास अम्मा को पकड़ाया, जिसे अम्मा ने एक ही सांस में खाली कर दिया था। उफ़ अल्लाह, खुदा का गज़ब, इतनी गर्मी है बाहर, जैसे जहन्नम आग बरसा रही हो। अम्मा ने शरबत के ऊपर एक ठंडा पानी का गिलास भी गटागट चढ़ा लिया। तो अम्मा, किसने कहा था अब्बा की पेंशन आते ही बाज़ार से सौदा लेने चली जाओ? थोड़ा ठंडा होने का इंतज़ार कर लेती। अब्बा तो ऊपर चले गए, ये ना सोचा कि पीछे उनके बच्चे और बीवी क्या करेंगे। शहरीन ने बगैर सोचे समझे बोलना शुरू कर दिया। बेटा, तुझे अल्लाह का वास्ता, वो खुदा का बंदा था, खुदा ने ले लिया। मुझे तो तुम्हारी दिमागी हालत पर शुबा होने लगा है। कौन है हमारा करने वाला? एक छोटा भाई जो 4 साल का है, या वो तुम्हारे तायाजाद जिनको कभी फुर्सत ही नहीं मिली कि छोटे चाचा की औलाद की ज़रूरत भी पूछ लें। शहरीन के 2 तायाजाद अफजर और अजमल थे। बड़े तायाजान, जिनका नाम अकरम था, वो सरकारी नौकरी पर थे। उनके हिस्से में जो 2 मरले का प्लाट था, उन्होंने साथ 5 मरले का प्लाट मज़ीद मिलाकर एक बहुत अच्छा घर बना लिया था। उनकी एक बेटी थी जिसका नाम सारा था। वो बहुत मगरूर और नकचड़ी सी लड़की थी। वो एक कॉलेज की स्टूडेंट थी और वहाँ पे एमए कर रही थी। और एक बेटा अजफर था जो प्राइवेट जॉब करता था। और एक दूसरे तायाजान जिनका नाम असगर था। उनके 2 बेटे थे। एक बेटा एफए करके कुवैत चला गया और दूसरा अजमल था जो कि मैट्रिक का तालिब इल्म था। ताया की बाज़ार में एक पंसारी की दुकान थी जो कि खूब चलती थी, जबकि शहरीन के बाबा सरकारी दफ्तर में एक मुलाजिम थे। उनकी मौत हार्ट अटैक से हुई थी। अब उनकी पेंशन उनकी बेवा को मिलती थी। शहरीन की वालदा जैसे तैसे करके खींच कर इस पोजीशन से गुजर बसर कर रही थी। अम्मा आखिरकार उठकर बुड़बुड़ाती हुई बरामदे में चली आईं और गिर गिर करके पेडस्टल फैन चलने लगा। वक़्त पर लगा कर उड़ने लगा, वक़्त का काम ही गुजर जाना है। शहरीन ने बीए कर लिया और एक प्राइवेट स्कूल में जॉब करने लगी। ज़रीन का भी मैट्रिक मुकम्मल हो चुका था, अब वो कॉलेज जाने लगी थी। अचानक एक रात अम्मा की तबीयत ख़राब हो गई। शहरीन ने भाग कर ताया अकरम का दरवाज़ा बजाया। रात के 3 बज रहे थे, लिहाजा उन्होंने दरवाज़ा ना खोला। तो शहरीन भागकर दूसरे ताया जान के घर गई जो कि नींद में थे। उसने ज़ोर से दरवाज़ा बजाया तो उन्होंने दरवाज़ा खोल दिया। क्या हुआ है? इतनी रात को इतनी ज़ोर से दरवाज़ा क्यों बजाया तुमने? वो बाहर निकलते ही ज़ोर से धाड़े। वो अम्मी की तबीयत ख़राब हो गई है, शहरीन ने ज़ारो कतार रोते हुए कहा। लो जी, अच्छी भली तुम्हारी माँ थी, क्या हो गया अचानक उसे? भाई खुद तो चला गया, मुसीबत हमारे लिए छोड़ गया। वो बड़बड़ाते हुए शहरीन के पीछे जब कमरे में आए, अम्मा बेसुध पड़ी थी। उन्होंने अजमल को बुलवाकर गाड़ी में लिटाया और हॉस्पिटल ले आए। आपकी अम्मा को दिल का दौरा पड़ा है, डॉक्टर ने इमरजेंसी रूम से बाहर आते हुए कहा। प्लीज़ डॉक्टर साहब, मेरी अम्मा जी को बचा लें, कुछ भी करें लेकिन उन्हें बचा लें प्लीज़। शहरीन की हिचकियाँ बंद हो गईं। इंशाल्लाह आप दुआ करें, सब ठीक हो जाएगा, डॉक्टर ने शहरीन को तसल्ली दी। उसके ताया ने उसके सर पर हाथ भी ना फेरा और अजमल को बिठाकर घर चले गए कि मेरी तबीयत तो खुद ठीक नहीं है। अजमल, जो कि अब एफए करके एक प्राइवेट नौकरी कर रहा था, वो उनसे कदरे बेहतर था।
اس نے کہا شہرین آپی چچی بالکل ٹھیک ہو جائیں گی، آپ خود کو سنبھالیں، ورنہ زرین اور علی کا کیا ہوگا؟ اگر پیسوں کی ضرورت ہے تو آپ مجھ سے لے لیں۔ شہرین نے کہا شکریہ بھائی، آپ نے اتنا کہہ دیا بہت ہے۔ ابا کی پینشن اور میری تنخواہ کے کچھ پیسے پڑے ہیں، ابھی ضرورت نہیں۔ انتظار کرتے ہوئے صبح ہو گئی کہ اچانک ڈاکٹر نے نکلتے ہوئے کہا آپ کی امی کا آپریشن کرنا پڑے گا، سرجری کرنی پڑے گی اور اس کے لیے 10 لاکھ لگیں گے، ورنہ آپ کی اماں کو ہم یہاں نہیں رکھ سکتے، آپ انہیں کہیں اور لے جائیں کیونکہ ان کا دل بہت کمزور ہو چکا ہے۔ شہرین نے گھبرا کر اجمل کی طرف دیکھا۔ 10 لاکھ کہاں سے آئیں گے؟ ان کے 2 مرلے کے پورشن کو بیچ کر بھی اتنے پیسے نہیں ملیں گے۔ اس نے اجمل کو کہا مجھے گھر لے چلو۔ گھر جا کر شہرین نے دونوں تایا جان کی منت سماجت کی کہ آپ یہ پورشن اپنے نام کروا لیں اور اماں کے علاج کے لیے مجھے پیسے دے دیں۔ تم کو تو پتہ ہے میرا سارا گھر پر پیسہ لگ چکا ہے۔ بڑے تایا نے فوری طور پر جواب دیا اور چھوٹے تایا کیوں پیچھے رہتے؟ انہوں نے کہا میں نے اپنا سارا پیسہ لگا کر افضل کو باہر کویت بھیجا ہے۔ شہرین کی التجا کو سب نے نظر انداز کر دیا تو شہرین نے عجیب سی نظر سے ان کو دیکھ کر اجمل کے ساتھ ہاسپٹل چلی آئی۔ میرے ذہن میں ایک خیال آ رہا ہے، کیوں نہ بھائی افضل سے رابطہ کر کے بات کروں، اب تک تو انہوں نے کافی پیسہ کما لیا ہوگا۔ اجمل نے کچھ سوچتے ہوئے شہرین سے کہا جب کوئی کام نہ آیا تو وہ کیا کام آئیں گے؟ شہرین نے بے اعتباری سے کہا، لیکن اجمل نے افضل سے رابطہ کر کے ساری بات بتائی۔ مبارک ہو شہرین آپی، افضل بھائی پیسے بھیج رہے ہیں، کل تک پہنچ جائیں گے۔ اجمل نے کہا کیا کہہ رہے ہو؟ شہرین آنسو پیتے ہوئے حیرانگی سے بولی ڈاکٹر صاحب میری اماں کو آپریشن کریں، ایڈوانس میں 2 لاکھ جمع کروا رہی ہوں، باقی انشاءاللہ کل تک جمع کروا دوں گی۔ اماں کا آپریشن ٹھیک سے ہو گیا، اب اماں ہوش میں تھی۔ میرے علاج کے پیسے کس نے دیے؟ اماں نے شہرین سے پوچھا جو کہ ہوش میں آنے کا سن کر ابھی کمرے میں آئی تھی۔ اماں دیکھا خدا نے کیسے مدد کی آپ کی، افضل بھائی نے پیسے بھجوائے ہیں۔ شہرین نے اماں کو جواب دیا۔ اماں نے افضل کو دعائیں دینا شروع کر دی۔ اگلے دن اماں کو ہاسپٹل سے ڈسچارج کر دیا گیا۔ جب وہ گھر آئیں تو سب سے خوش دلی سے ملی، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ اجمل اور شہرین نے پیسوں کا ذکر کسی سے نہیں کیا۔ ایک رات زور سے چیخوں کی پکار سے شہرین اور اماں کی آنکھ کھلی تو بھاگ کر باہر آئیں۔ وہ کیا دیکھتی ہیں کہ تایا اکرم کے گھر کو رات گئے آگ لگ گئی۔ بجلی کے تاروں کے سرکٹ سے پورا گھر جل کر راکھ ہو گیا، مگر شکر ہے تایا جان اور تائی جان اور سارا کی جان بچ گئی۔ تایا جان کے دونوں ہاتھ جھلس چکے تھے اور جسم پہ بھی کافی چوٹیں آئی تھیں۔ شہرین کی اماں انہیں اپنے پورشن میں لے آئیں اور ان سب کو دلاسا دیتے ہوئے کہا جب تک آپ کا گھر دوبارہ نہیں بن جاتا آپ ادھر رہیں ہمارے پاس۔ مجھے معاف کر دو سکینہ، میں دن رات حسد کی آگ میں جلتا رہا، تمہاری کوئی مدد نہیں کی تو خدا نے دیکھو میرے ساتھ کیا کیا۔ بڑے تایا معافیاں مانگنے لگے۔ آپ ایسا کہہ کر مجھے شرمندہ کر رہے ہیں، آپ جب تک چاہیں یہاں پہ رہیں، یہ آپ ہی کا تو گھر ہے۔ شہرین کی اماں سکینہ نے جواب دیا۔ پھر کیا ہوا کہ دوسرے تایا جان کی فیملی بھی آ گئی، ہاتھ جوڑ کر کہا یہ مکافات عمل ہے، اگر آج ہم کسی کے کام نہیں آئیں گے تو ہمارے کام بھی کوئی نہیں آئے گا۔ ہم آج افضل کے لیے شہرین کا رشتہ مانگتے ہیں، چھوٹے تایا نے کہا۔ اماں کیوں کر خدا کی رحمت سے انکار کرتی؟ ادھر شہرین کے بھی خوشی کے مارے آنسو نکل آئے کہ اتنا اچھا انسان اس کی زندگی میں شامل ہونے جا رہا تھا، جس نے بر وقت مدد کر کے اس کی اماں کو نئی زندگی دی تھی، اور یہی نہیں بلکہ ان دونوں گھروں کی آنکھیں بھی کھول دی تھیں۔ خدا ہمارے لیے جو بھی کرتا ہے بہتر کرتا ہے اور بہترین وقت پر کرتا ہے، یہ بات اس کو آج سمجھ میں آ گئی تھی۔ جی تو پیارے بہن بھائیوں، کیسی لگی آپ کو یہ آپ بیتی مجھے لازمی بتائیے گا۔ اور جاتے جاتے ایک چھوٹا سا سبق دینا چاہوں گی کہ رشتے احساس کا نام ہے، اگر ان میں احساس ہی باقی نہ رہے تو کیا فائدہ ایسے رشتوں کا؟ مکافات عمل اٹل ہے، اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے۔ کبھی کسی کے ساتھ ایسا برتاؤ نہ کریں کہ وہ اللہ کے سامنے گر گڑائے، کیونکہ بندہ تو بندے کے ساتھ ناانصافی کر سکتا ہے، مگر اللہ کبھی کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کرتا۔
اگر آج ہم کسی کے لیے برا سوچتے ہیں یا برا کرتے ہیں تو وہ کل کو ہمارے سامنے بھی لازمی آئے گا۔ اللہ ہم سب کو ہدایت کے راستے پر چلنے کی توفیق دے۔ تو مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔